अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहि अल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आज की तरावी में 29वें पारे का पैगाम आप लोगों के सामने, पारा नंबर 29। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्कु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। 29वें पारे में 29 पारे में 22 रुकू हैं और 431 आयतें हैं। कौन कौन सी सूरतें हैं? इसके अंदर टोटल 11 सूरतें हैं और सब सूरतों के अंदर दो दो रुकू हैं। इसकी खासियत है, यानी 11 सूरतें हैं और 11 की 11 सूरतों में दो दो रुकू हैं। सूरह मुल्क सूरह नंबर 65 मक्की सूरह है, 30 आयतें हैं, 2 रुकू हैं। सूरह कलम सूरह नंबर 68 मक्की सूरह है, 52 आयतें हैं, 2 रुकू हैं। सूरह हाक्का सूरह नंबर 69 मक्की सूरह है, 52 आयतें हैं, 2 रुकू हैं। सूरह मारिज सूरह नंबर 70 मक्की सूरह है, 44 आयतें हैं, 2 रुकू हैं। सूरह नूह सूरह नंबर 71 मक्की सूरह है, 28 आयतें हैं, 2 रुकू हैं। सूरह जिन सूरह नंबर 72 मक्की सूरह है, 28 आयतें हैं, 2 रुकू हैं। सूरह मुज़म्मिल सूरह नंबर 73 मक्की सूरह है, 20 आयतें हैं, 2 रुकू हैं। सूरह मुद्दस्सिर सूरह नंबर 74 मक्की सूरह है, 56 आयतें हैं, 2 रुकू हैं। सूरह क़ियामा सूरह नंबर 75 मक्की सूरह, 40 आयतें, 2 रुकू हैं। सूरह दहर, उसको सूरह नास भी कहते हैं, मक्की सूरह है, 31 आयतें हैं, 2 रुकू हैं। सूरह मुरसिलात मक्की सूरह है, 50 आयतें, 2 रुकू हैं। तो 11 सूरतें हैं 29वें पारे में और हर सूरत के अंदर 2-2 रुकू है। आइए लेते हैं पहली सूरह, सूरह मुल्क सूरह नंबर 67। इसके अंदर 30 आयतें हैं। इस सूरह की फजीलत क्या है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस बयान फरमाई, सुनन तिरमिज़ी किताब फ़ज़ाइल कुरान किताब नंबर 42 हदीस नंबर 2891। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान फरमाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, इन्न सूरतन फ़िल कुरान 30 आया शफ़ाअत लिसाहिबिहा हत्ता गुफ़िरा लहू तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक कुरान करीम में एक सूरह है जिसकी 30 आयतें हैं, जो अपने पढ़ने वालों के लिए सिफारिश करेंगी यहाँ तक कि उस आदमी को बख्श दिया जाएगा। वो सूरह तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क है। देखा आपने, इसकी ये फजीलत है। सूरह तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, सूरह मुल्क, इसकी फजीलत ये हमारे सामने है, इसलिए इसको पढ़ा करें। अब गौर करते हुए चलें, इसके अंदर इस्लामी तालीमात का तारुफ करा गया है। आइए सबसे पहले चलते हैं, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। आयत नंबर 2 है, वही है जिसने ज़िंदगी और मौत को पैदा किया ताकि तुम्हें आजमाए तुम में से कौन अच्छे अमल वाला है। ये नहीं कहा अक्सर अमला, ज़्यादा अमल वाला, अच्छे अमल वाला। अमल अच्छा कब होगा? अल्लाह के लिए हो। अमल अच्छा कब होगा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर हो। फिर उसके बाद यह बयान किया जा रहा है कि अल्लाह ताला ने दुनियावी आसमान को सजाया है सितारों के ज़रिए। ये ज़ैब व ज़ीनत का ज़रिया है, शैतानों को मारने का आला है, रास्ते का तयन भी इसी के ज़रिए किया जाता है। आयत नंबर 6 से 11 के दरमियान जहन्नमी लोगों का जिक्र है, जो लोग जहन्नम में दाखिल होंगे। इज़ा उल्क़ू फ़ीहा समिअू लहा शहीक़न व हिय तफ़ूर, जब वो उसमें डाले जाएंगे तो उसकी धाड़ सुनेंगे और वो जोश मार रही होगी। तकादु तमय्यज़ु मिनल ग़ैज़ कुल्लमा उल्क़िया फ़ीहा फ़ौजुन सअलहुम ख़ज़नतुहा लम यअतिकुम नज़ीर। करीब है कि वो गुस्से से फट जाए। जब भी उसमें कोई गिरोह डाला जाएगा तो उसके दारोगा उससे पूछेंगे, क्या तुम्हारे पास कोई डराने वाला नहीं आया था? क़ालू बला क़द जाअना नज़ीर फ़कज़्ज़बना व क़ुल्ना मा नज़्ज़लल्लाहु मिन शै इन अंतुम इल्ला फ़ी ग़लालिन कबीर। वो कहेंगे, क्यों नहीं, यकीनन हमारे पास डराने वाला आया था, लेकिन हमने उसे झुटलाया और कह दिया अल्लाह ने कोई चीज़ नाजिल नहीं की, तुम तो बहुत बड़ी गुमराही में हो। वक़ालू लौ कुन्ना नस्मऊ और नाक़िलु मा कुन्ना फ़ी अस्हाबिस सईर। वो कहेंगे, काश हम सुनते या समझते तो आज दोज़खियों में से न होते। इसलिए याद रखिएगा, सुनना सबसे अहम चीज़ है, तभी बात समझ में आएगी। आजकल लोग सुनते ही नहीं, तो बात कैसे समझ में आएगी? आयत नंबर 14 पर गौर कीजिए, अला यअलमु मन खलक़ व हुवल लतीफ़ुल ख़बीर, भला वो नहीं जानता जिसने पैदा किया। इंसानों को कौन से कानून की ज़रूरत है? जिसने पैदा किया वही बेहतर जानता है। इंसान कानून बना ही नहीं सकता है, वो निहायत बारीक बीन हर चीज़ की खबर रखने वाला है। आयत नंबर 15 पर गौर कीजिए, हुवल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ ज़लूलन फ़म्शू फ़ी मनाकिबिहा व कुलू मिन रिज़्क़ि व इलैहिन नुशूर। वही है जिसने ज़मीन को तुम्हारे मातहत कर दिया, बस तुम उसकी राहों में चलो और उसके रिस्क में से खाओ। तो यहाँ रिस्क के लिए चलने को कहा गया है, रोज़ी रोटी के लिए चलने को कहा गया है। लेकिन लोग क्या करते हैं? रोज़ी रोटी के लिए भाग कर जाते हैं। कितने लोग अपनी जान भी दे देते हैं। फिर आगे यह बयान किया जा रहा है, अवलम यरौ इला तैर फ़ौक़हुम साफ़ातिन व यक़बिज़न मा युमसिकुहुन्ना इल्ला अर्रहमान। परिंदों को पर फैलाए हुए देखते नहीं, वो परिंदे पर को समेटते भी हैं, रहमान के सिवा कोई है जो थाम सके? कोई थामने वाला नहीं।
اللہ نے نعمتیں گنائی، وہی اللہ جس نے تم کو پیدا کیا، وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ قلیلا ما تشکرون، اور تمہارے لیے کان، آنکھیں اور دل بنائے، بہت کم شکریہ ادا کرتے ہو۔ آگے بیان کیا جا رہا قل ارأیتم ان اصبح ماؤکم غورا فمن یاتیکم بماء معین، آیت نمبر 30 ہے۔ کہہ دیجئے بھلا بتلاؤ اگر تمہارا کنویں کا پانی گہرا ہو جائے، کنویں کا پانی ایک دم نیچے چلا جائے، کون ہے جو تمہارے پاس بہتا ہوا پانی لائے گا؟ کوئی ہے اللہ کے علاوہ؟ کوئی نہیں لا سکتا۔ اس کے بعد سورہ قلم ہے، یہ مکی سورہ ہے، اس کے اندر 52 آیتیں ہیں، 2 رکوع ہے۔ اس سورہ کی فضیلت کیا ہے؟ سورہ قلم کی سنن ترمذی کتاب القدر کتاب نمبر 30 حدیث نمبر 2155، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اول ما خلق اللہ القلم، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جس چیز کو پیدا کیا وہ قلم ہے۔ اس سے کہا اکتب، لکھ، تو اس نے کہا میں کیا لکھوں؟ تو اللہ نے کہا اکتب القدر وما هو کائن الی الابد، ہمیشہ کے لیے لکھ دے جو کچھ ہونے والا ہے۔ اب غور کرتے ہوئے چلے، اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو بتانے کے لیے قلم کی قسم کھائی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کتنا اونچا ہے، تو اس سورہ کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالفین کے اعتراض کا جواب دیا گیا ہے، تنبیہ کی گئی ہے، نصیحت کی گئی ہے لوگوں کو، اور اخیر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صبر کی تلقین کی گئی ہے۔ نون والقلم وما یسطرون، نون قسم ہے قلم کی اور اس کی جو وہ لکھتے ہیں۔ وما انت بنعمت ربک بمجنون، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے رب کے فضل سے دیوانے نہیں ہیں۔ اور پھر اس کے بعد کہا گیا وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، آیت نمبر 4 میں ہے، آپ تو بلند اخلاق کے مالک ہیں۔ جہاں لوگوں کے اخلاق ختم ہوتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کی وہاں سے شروعات ہے۔ یہ صرف میں نے مثال دینے کے لیے بیان کیا ہے۔ ایک حدیث کے اندر آیا مسند احمد جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 381، انما بعثت لاتمم مصالح الاخلاق، مجھے اسی لیے بھیجا گیا ہے کہ میں اخلاق کو مکمل کر دوں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلند درجے پر فائز ہیں۔ آگے بیان کیا جا رہا فلا تطع المکذبین، آپ جھٹلانے والوں کی اطاعت مت کیجیے۔ ودوا لو تدہنوا فیدہنون، وہ چاہتے ہیں کہ آپ کچھ نرمی کریں تو وہ بھی نرمی کریں۔ ولا تطع کل حلاف مہین، اور آپ ہر قسم کھانے والے ذلیل کی بات نہ مانیں۔ حماز مشاء بنمیم، جو عیب نکالنے والا انتہائی چغل خور ہے۔ پھر آگے بیان کیا جا رہا انا بلوناہم کما بلونا اصحاب الجنہ اذ اقسموا لیصرمنھا مصبحین، ہم نے ان کو اسی طرح آزمایا جیسے ہم نے باغ والوں کو آزمایا تھا جب انہوں نے قسم کھا لی تھی کہ صبح ہوتے ہی ضرور اس باغ کا پھل توڑ لائیں گے۔ ولا یستثنون، اور انشاءاللہ نہیں کہہ رہے تھے۔ عربوں کے اندر باغ والوں کا قصہ مشہور تھا، کہا جاتا یمن کے اندر یہ باغ تھا، اور باغ کا جو مالک تھا وہ کیا کرتا تھا، جب پھل وغیرہ اس کے باغ میں آتا تو غریبوں کو بھی دیتا تھا، لیکن ان کے بچے لوگ جب آ گئے تو کہا کہ ہم نہیں دیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے ان کے باغ کو ختم کر دیا، فاصبحت کالصریم، تو باغ کٹی ہوئی فصل کے مانند ہو گیا۔ اس کے بعد آپس میں بھائیوں نے طے کیا قال اوسطهم الم اقل لکم لولا تسبحون، ان میں سے بہترین کہنے لگا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ تم تسبیح کیوں نہیں کرتے؟ بالآخر ان لوگوں نے کہا ہائے افسوس، یقیناً ہم ہی شرکست تھے۔ اب اس کے بعد آگے بیان کیا جا رہا کذالک العذاب والعذاب الآخرۃ اکبر لو کانوا یعلمون، اسی طرح ہوتا عذاب، اور آخرت کا عذاب تو سب سے بڑا ہے، کاش کہ وہ جان لیتے۔ ان للمتقین عند ربهم جنات النعیم، بے شک متقی لوگوں کے لیے ان کے رب کے پاس نعمت والے باغات ہیں۔ افنجر المسلمین کالمجرمین، کیا ہم مسلمانوں کو مجرموں کی طرح بنا دیں گے؟ جی نہیں، ایسا نہیں ہوگا۔ آگے بیان کیا جا رہا یوم یکشف عن ساق ویدعون الی السجود فلا یستطیعون، آیت نمبر 42 ہے، جس دن پنڈلی کھولی جائے گی اور لوگ سجدے کے لیے بلائے جائیں گے تو وہ سجدہ نہ کر سکیں گے۔ اس سے پتہ چلا اللہ کی پنڈلی ہے جیسا اللہ کے لیے لائق ہے، تو جو لوگ دنیا میں سجدہ کرتے ہیں اس کا فائدہ، نہیں کرتے تو وہاں نقصان ہوگا۔ آگے یہ بیان کیا جا رہا سنستدرجہم من حیث لا یعلمون، ہم لوگوں کو جو ڈھیل دے رہے ہیں پھر آہستہ آہستہ ہلاکت کی طرف اس کو لے جائیں گے، انہیں علم تک نہیں ہوگا۔ وَأُمْلِي لَهُمْ إِنَّ كَيْدِي مَتِينٌ، میں انہیں مہلت دیتا ہوں، بے شک میری تدبیر انتہائی مضبوط ہے، میری پکڑ بہت مضبوط ہے۔ آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا جا رہا ہے فَاصْبِرْ لِحُکْمِ رَبِّكَ وَلَا تَكُنْ كَصَاحِبِ الْحُوتِ، آپ اپنے رب کے حکم کے لیے صبر کیجیے اور مچھلی والے کی طرح نہ ہو جائیے۔ آگے بیان کیا جا رہا وَيَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِّلْعَالَمِينَ، اور بے شک قریب ہے کہ کافر اپنی بری نظروں سے آپ کو پھسلا دیں جب وہ ذکر سنتے ہیں اور کہتے ہیں یقیناً یہ تو دیوانہ ہے، حالانکہ یہ قرآن تو سارے جہان والوں کے لیے نصیحت ہے۔ اب اس کے بعد سورہ حاقہ ہے، مکی سورہ ہے، 52 آیتیں ہیں، 2 رکوع ہیں۔ پہلے رکوع کے اندر آخرت کا بیان ہے، دوسرے رکوع میں قرآن کریم کے بارے میں۔ الحاقہ ثابت ہونے والی، ملحقہ کیا ہے ثابت ہونے والی، وما ادراک ملحقہ، آپ کو کیا معلوم ثابت ہونے والی کیا ہے۔ پھر آگے بیان کیا جا رہا قوم سمود نے قوم عاد نے جھٹلایا، کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے قوم سمود کو پکڑ لیا، قوم عاد کو پکڑا۔ سخر عالم 7 لیال و8 ایام حسوما فتر القوم فیہا صرعا کأنہم اعجاز نخل خاویہ
فہل تری لہم من باقیہ، اللہ نے اس آندھی کو 7 راتیں اور 8 دن ان کی جڑ کاٹنے کے لیے مسلط کیے رکھا، پھر آپ اس قوم کو یوں ہی پچھاڑے ہوئے ہلاک شدہ دیکھتے ہیں گویا کہ وہ کھجوروں کے گرے ہوئے تنے ہیں۔ فہل تری لہم من باقیہ، کیا آپ ان میں سے کوئی باقی دیکھتے ہیں، کوئی باقی نظر آ رہا ہے آپ کو؟ نہیں۔ اس کے بعد بیان کیا جا رہا ہے آیت نمبر 18 سے آیت نمبر 24 کے درمیان ذکر ہو رہا ہے جو لوگ کامیاب ہو گئے ان کو نام اعمال کس ہاتھ میں ملے گا، جو ناکام ہو گئے اس کو نام اعمال کس ہاتھ میں ملے گا۔ یومئذ تعرضون لا تخفی منکم خافیہ، اس دن اللہ کے سامنے تمہاری پیشی ہوگی اور تمہاری کوئی خفیہ بات چھپی ہوئی نہیں رہے گی۔ جس آدمی کا نام اعمال دائیں ہاتھ میں دیا گیا تو وہ کہے گا فیقول ہاؤم اقرؤوا کتابیہ، میرے نام اعمال کو پڑھ لو، مجھے تو امید تھی یہ پسندیدہ والی زندگی ملے گی، بلند جنت ملے گی، قطوفها دانیہ، اس کے پھل قریب ہوں گے۔ کہا جائے گا کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، مزے سے کھاؤ پیو ان اعمال کے بدلے جو تم نے کیے ہیں۔ جن کو بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا ان کا کیا ہے؟ فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیہ، ہائے مجھے میرا نام اعمال نہیں دیا جاتا، ولم ادری ما حسابیہ، میں حساب و کتاب نہیں جانتا، یا لیتہا کانت القاضیہ، اے کاش وہی فیصلہ کن ہوتی، ما اغنی عنی مالیہ ہلک عنی سلطانیہ۔ آیت نمبر 28 اور 29 ہے، مجھے میرے مال نے کوئی فائدہ نہیں پہنچایا، میری حکومت مجھ سے چھن گئی، یعنی میری حکومت بھی کام نہیں آئی۔ پھر کہا جائے گا پکڑ لو جکڑ لو، اور اس کے بعد جہنم میں داخل کر دیا جائے گا۔ ولا طعام الا من غسلین، زخموں کی پیپ کے سوا کوئی کھانا نہیں ہے، لا یاکل الخاطئون، جسے گناہگاروں کے سوا کوئی نہیں کھاتا۔ دوسرے حصے میں دوسرے رکوع میں قرآن کریم کے بارے میں ہے فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انہ لقول رسول کریم، میں اس چیز کی قسم کھاتا ہوں جو تم دیکھ رہے ہو اور اس چیز کی بھی جس کو تم نہیں دیکھ رہے ہو، بے شک یہ معزز رسول کا قول ہے، کسی شاعر کا کلام نہیں، کسی کاہن کی بات نہیں، تنزیل من رب العالمین، رب العالمین کی طرف سے نازل کیا گیا ہے۔ اگر وہ اپنی طرف سے گڑھ کے لیے آتے لاخذنا منہ بالیمین، ہم ان کا دائیں ہاتھ پکڑ لیتے، ثم لقطعنا منہ الوتین، پھر ضرور ہم ان کی شہ رگ کاٹ دیتے۔ اس سے یہ پتہ چلا قرآن اللہ کی طرف سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے نہیں کچھ کر سکتے۔ کیا کوئی آدمی اپنے بارے میں ایسا لکھے گا نعوذ باللہ کہ ہم کاٹ دیتے؟ آگے بیان کیا جا رہا فسبح باسم ربک العظیم، پس آپ اپنے بہت عظمت والے رب کے نام کی تسبیح بیان کیجئے۔ اب اس کے بعد سورہ معارج ہے، مکی سورہ ہے، 44 آیتیں ہیں اور اس کے اندر 2 رکوع ہیں۔ سأل سائل بعذاب واقع، ایک سوال کرنے والے نے اس عذاب کے بارے میں پوچھا جو واقع ہونے والا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تلقین کی جا رہی ہے فاصبر صبرا جمیلا، آپ صبر کیجئے۔ پھر اسی طرح وہ لوگ قیامت کو دور سمجھتے ہیں، وَنَرَاهُ قَرِيبًا، ہم اسے قریب سمجھتے ہیں، آسمان کی حالت میں ہو جائے گا، پگھلے ہوئے تانبے کی طرح ہوگا، پہاڑ دھنی ہوئی اون کی طرح ہو جائیں گے۔ وَلَا يَسْأَلُ حَمِيمٌ حَمِيمًا يُبَصِّرُونَهُمْ، اور کوئی دلی دوست کسی دوست کے کام نہیں آئے گا، حالانکہ وہ انہیں دکھلائے جائیں گے۔ مجرم لوگ کیا کہیں گے؟ یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی وصاحبتہ واخیہ وفصیلتہ التی تؤویہ ومن فی الارض جمیعا ثم ینجیہ کلا انہا لظی نزاعۃ للشوی تدعو من ادبر وتولی وجمع فاوعی۔ مجرم چاہے گا کاش عذاب سے بچنے کے لیے وہ اپنے بیٹے فدیے میں دے دے، اور اپنی بیوی اور اپنا بھائی اور اپنا خاندان جو اسے پناہ دیتا تھا، اور سب لوگ جو زمین میں، پھر وہ فدیہ اسے عذاب سے نجات دلائے۔ ہرگز نہیں، بے شک وہ بھڑکتی ہوئی آگ ہے، کھال کھینچنے والی ہے، ہر اس شخص کو بلائے گی جس نے پیٹ پھیرا، منہ موڑا اور مال جمع کیا اور اسے بند رکھا۔ پھر اس کے بعد نیک لوگوں کا تذکرہ ہے۔ نیک لوگ کون ہیں؟ نیک لوگ وہ ہیں جو نماز میں ہمیشگی اختیار کرتے ہیں، مالوں میں لوگوں کا حق سمجھتے ہیں، اور قیامت کے دن کی تصدیق کرتے ہیں، رب کے عذاب سے ڈرتے ہیں، شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، اور اس کے بعد امانتوں اور اپنے عہد کا لحاظ رکھتے ہیں، اور اپنی شہادتوں پر قائم ہے، نماز کی حفاظت کرتے ہیں۔ والذین هم علی صلاتهم یحافظون اولئک فی جنات مکرمون، یہی لوگ باغات میں معزز ہوں گے۔ اب آگے بیان کیا جا رہا ہے فلا اقسم برب المشارق والمغارب انا لقادرون، پس میں مشرقوں اور مغربوں کے رب کی قسم کھاتا ہوں، یقیناً ہم قادر ہیں۔ یہاں بہت سارے مشرق بہت سارے مغرب لائے گئے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے مشرق سے مراد 30 دن میں جو سورج نکلتا ہے اور ڈوبتا ہے وہ پورے ہو گئے، اور مغرب سے مراد جہاں سورج ڈوبتا ہے تو 30 دنوں میں الگ الگ ہوتا ہے اس کا ذکر ہے، یا 29 دنوں میں الگ الگ ہوتا ہے اس کا ذکر ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا فَذَرْهُمْ يَخُوضُوا وَيَلْعَبُوا حَتَّى يُلَاقُوا يَوْمَهُمُ الَّذِي يُوعَدُونَ، پس آپ انہیں چھوڑ دیجئے، وہ بحث کریں اور کھیلیں حتیٰ کہ اپنے اس دن سے جا ملے جس کا وہ وعدہ دیے جاتے ہیں۔ اب اس کے بعد سورہ نوح ہے، سورہ نمبر 71، مکی سورہ ہے، 28 آیتیں، 2 رکوع ہیں۔
इन्ना अरसलना नूहन इला कौमिही अन अंज़िर कौमक मिन क़ब्ल अन यातियहुम अज़ाबुन अलीम, बेशक हमने नूह को उनकी कौम की तरफ भेजा और हुक्म दिया कि अपनी कौम को डराइए इससे पहले कि उन पर दर्दनाक अजाब आ जाए। तो उन्होंने डराया। वो कहते हैं क़ाल रब्ब इन्नी दअवतु क़ौमी लैलन व नहारा, आयत नंबर 5 में उन्होंने कहा, मेरे रब बेशक मैंने अपनी कौम को रात दिन दावत दी। तो पता ये चला दिन रात दावत व तबलीग के काम करना है, लगे रहना है। पार्ट टाइम दाई ने फुल टाइम दाई बनिए। और उसके बाद कहा जब भी लोगों को बुलाया तो वो भागते ही रहे, अपने कानों में अंगुलियां ठूंस ली, कपड़े ठूंस लिए, नहीं सुनना चाहते हैं। इस्तिग़फ़ार के फ़ायदे बयान किए जा रहे हैं, आयत नंबर 10, 11, 12 पर गौर कीजिए। अल्लाह से GST कर लीजिए, यानी गुनाहों से तौबा। उसके फ़ायदे क्या? फ़क़ुल्तु अस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ़्फ़ारा युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारा व युमदिदकुम बिअमवालिन व बनीना व यजअल लकुम जन्नातिन व यजअल लकुम अनहारा। मैंने कहा तुम लोग तौबा इस्तिग़फ़ार करो। तौबा इस्तिग़फ़ार करने के चंद फ़ायदे बयान किए गए हैं। GST करने के चंद फ़ायदे बयान किए गए। GST गुनाहों से तौबा, चंद फ़ायदे बयान किए गए। चंद फ़ायदे क्या है? अल्लाह बड़ा बख्शने वाला है। चंद फ़ायदे क्या है? मौसलाधार बारिश नाजिल करेगा, वो माल और बेटे देगा, फिर इसी तरीके से बागात देगा, नहरें जारी कर देगा। चंद लोग हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास आए और कहा, किसी ने कहा कि हमारे पास औलाद नहीं है, किसी ने कहा बागात नहीं, किसी ने कहा नहर में पानी नहीं है। सबको यही कहा तौबा इस्तिग़फ़ार करो, और यही आयतों से दलील ली कि तौबा इस्तिग़फ़ार करने ही से अल्लाह रास्ते खोलते हैं। अब आगे ये बयान किया जा रहा है कि नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम में 5 नेक लोग थे, लोग इन्हीं की पूजा कर रहे थे। वद, सुवा, यगूस, यऊक, नस्र। बिलाखिर उन्होंने अपनी कौम को 950 साल तक तबलीग की समझाया, कौम नहीं मानी, अल्लाह ने पकड़ लिया, वो लोग सब डुबो दिए गए। बद्दुआ भी कर दी, रब्बि ला तज़र अलल अर्ज़ि मिनल काफ़िरीन दय्यारा, आयत नंबर 26 में, ऐ रब ज़मीन में किसी काफिर का घर न छोड़। और आखिर में वो खुद दुआ करते हैं, रब्बिग़फ़िरली व लिवालिदैया व लिमन दख़ल बैतिया मुअमिनन व लिलमुअमिनीन वल मुअमिनात वला तज़िदिज़ ज़ालिमीन इल्ला तबारा, आयत नंबर 28 में, ऐ मेरे रब बख्श दे मुझे, मेरे वालिदैन को और उसे जो मेरे घर में मोमिन बन के दाखिल हुआ, और मोमिन मर्दों को और मोमिना औरतों को और ज़ालिमों को सिर्फ तबाही में ज़्यादा कर। अब उसके बाद सूरह जिन है, यह मक्की सूरह है, इसके अंदर 28 आयतें हैं, 2 रुकू है। क़ुल ऊहिया इलैया अन्नहु इस्तमअ नफ़रुम मिनल जिन्न फ़क़ालू इन्ना समिअना क़ुरआनन अजबा। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए, मेरी तरफ वही की गई है कि जिनों के एक गिरोह ने कुरान को गौर से सुना तो उन्होंने कहा बेशक हमने एक अजीब कुरान सुना है। अब उसके बाद यह बयान किया जा रहा है कि जिन्नातों में से भी अच्छे लोग हैं और बुरे लोग हैं। उसके बाद यह बयान किया जा रहा है कि जो बुरे लोग हैं उनका ठिकाना जहन्नम है, जो अच्छे लोग हैं उनके लिए फ़ायदा है। आयत नंबर 18 पर गौर कीजिए, वअन्नल मसाजिद लिल्लाह फला तदउ मअल्लाहि अहदा, मस्जिदें अल्लाह के लिए, लिहाजा तुम अल्लाह के साथ किसी को न पुकारो। आगे बयान किया जा रहा है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नसीहत की जा रही है, आप कह दीजिए बेशक मैं अपने रब को पुकारता हूँ और उसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता। कह दीजिए मैं तुम्हारे लिए न नुकसान का इख्तियार रखता हूँ न भलाई का। कुल इन्नी ला अमलिकु लकुम ज़र्रन वला रशदा। फिर आगे ये बयान किया जा रहा है, अल्लाह ताला गैब की बातें अपने रसूलों में से कुछ लोगों को बता देता है, लेकिन पहरा रखता है। आलिमुल गैब फला युज़हिरु अला गैबिही अहदा इल्ला मन इर्तज़ा मिर रसूल फ़इन्नहु यसलुकु मिन बैनि यदैहि व मिन खल्फ़िही रसदा। वही आलिमुल गैब है, वो अपने गैब पर किसी को मुत्तला नहीं करता सिवाय उस रसूल के जिसे वो पसंद करे, तो उसके आगे और उसके पीछे वो पहरा लगा देता है। आगे है सूरह मुज़्ज़म्मिल, ये मक्की सूरह है, 20 आयतें हैं, 2 रुकू हैं। या अय्युहल मुज़्ज़म्मिल, ऐ कपड़ा ओढ़ने वाले, क़ुमिल लैला इल्ला क़लीला, रात को क़याम कीजिए मगर थोड़ा। ये तहज्जुद के बारे में ज़िक्र है। उसके बाद कहा जा रहा है, वस्बिर अला मा यक़ूलून वहजुरहुम हजरन जमीला, और जो कुछ लोग कहते हैं उस पर सब्र कीजिए और उन्हें अच्छे तरीके से छोड़ दीजिए। उसके बाद यह बयान किया जा रहा है, वताअमन ज़ा गुस्सतिन व अज़ाबन अलीमा, और गले में अटकने वाला खाना और दर्दनाक अजाब है। किनके लिए? जो जहन्नमी लोग हैं। उससे पहले कहा गया था, इन्ना लदैना अनकालम व जहीमा, बिलाशुबा हमारे पास बेड़ियाँ हैं और भड़कती हुई आग है। और उसके बाद कहा जा रहा है, फ़क़रऊ मा तयस्सर मिनल कुरान, बस कुरान में से जितना आसान हो तुम पढ़ लो। आखिर में कहा जा रहा है, नमाज कायम करो, ज़कात अदा करो और अल्लाह को कर्ज़ हसना दो। वमा तुक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम मिन खैरिन तजिदूहु इंदल्लाह हुवा खैरन व आज़म अजरा वस्तग़फिरुल्लाह इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम। और जो भलाई तुम अपने लिए आगे भेजोगे उसे अल्लाह के यहाँ मौजूद पाओगे, वही ज़्यादा बेहतर चीज़ है और बड़े अजर वाली है। और तुम अल्लाह से बख्शिश मांगो, यकीनन अल्लाह बख्शने वाला निहायत रहम करने वाला है। अब उसके बाद है सूरह मुद्दस्सिर, ये मक्की सूरह है, 56 आयतें हैं, 2 रुकू हैं। या अय्युहल मुद्दस्सिर, ऐ चादर ओढ़ने वाले, कुम फांजिर, उठिए और डराइए। फिर आगे आयत नंबर 4 पर गौर कीजिए, वसियाबक फतहिर, और अपने कपड़े पाक को साफ रखिए।
صفائی آدھا ایمان ہے۔ والرجز فہجر، اور ناپاکی سے دور رہیے۔ آگے بیان کیا جا رہا، ایک آدمی کا تذکرہ ہوا ولید بن مغیرہ کا، جو یہ بولتا تھا ہمارے پاس اولاد ہے، بچے بہت زیادہ ہیں، کون ہے جو ہم کو کچھ کرے گا؟ اللہ نے کہا ذرنی ومن خلقت وحیدا، تنہا چھوڑ دیجئے مجھے اور جس کو میں نے اکیلا پیدا کیا۔ کلا انہ کان لآیاتنا عنیدا، آگے کہا گیا ہرگز نہیں، یقیناً وہ ہماری آیتوں سے سخت عناد رکھتا ہے۔ اور کیا کہا؟ ان ھذا الا قول البشر، یہ تو بس ایک انسان کا کلام ہے۔ آگے بیان کیا جا رہا وما یعلم جنود ربک الا ھو، آیت نمبر 31 میں ہے، اور آپ کے رب کے لشکر کو اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ پھر آگے یہ بیان کیا جا رہا ہرگز نہیں، قسم ہے چاند کی، رات کی جب وہ ڈھل جائے، صبح کی جب روشن ہو جائے، کلا والقمر واللیل اذ ادبر والصبح اذا اسفر۔ پھر اس کے بعد بیان کیا جا رہا جہنمی لوگ جہنم میں جائیں گے، کس وجہ سے جائیں گے؟ ما سلککم فی سقر قالوا لم نکن من المصلین ولم نکن نطعم المسکین وکننا نخوض مع الخائضین وکننا نکذب بیوم الدین حتی اتانا الیقین۔ تم لوگ جہنم میں کیوں چلے آئے؟ تو وہ کہیں گے ہم نمازیوں میں سے نہیں تھے۔ میرے بھائیو، جو نماز نہیں پڑھتا ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ ہم مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے، فضول بحث کرتے تھے، اور حساب و کتاب کے دن کو جھٹلاتے تھے، یہاں تک کہ موت آ گئی۔ پھر اس کے بعد بیان کیا جا رہا ہے فما تنفعهم شفاعۃ الشافعین، پھر انہیں سفارشیوں کی سفارش کوئی فائدہ نہیں دے گی۔ اس کے بعد سورہ قیامہ، مکی سورہ ہے، اس کے اندر 40 آیتیں ہیں اور 2 رکوع ہے۔ لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ، میں قیامت کے دن کی قسم کھاتا ہوں اور میں ملامت کرنے والے نفس کی قسم کھاتا ہوں۔ ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامہ بلا قادرین علی ان نسوی بنانا، انسان یہ گمان کرتا ہے کہ ہم ہرگز اس کی ہڈیاں جمع نہیں کر سکیں گے، بلکہ ہم انگلیوں کے پور پور تک کو جمع کر لیں گے۔ آگے بیان کیا جا رہا یقول الانسان یومئذ این المفر، اس دن انسان کہے گا بھاگنے کی جگہ کہاں ہے؟ کہیں نہیں۔ اس کے بعد کہا جا رہا کلا بل تحبون العاجلہ وتذرون الآخرہ، تم لوگ دنیا کو پسند کرتے ہو اور آخرت کو بھول جاتے ہو۔ اس دن کچھ چہرے تر و تازہ ہوں گے اور اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوں گے، اور کئی چہرے اداس ہوں گے۔ وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ ووجوہ یومئذ باسرہ، اس دن کئی چہرے تر و تازہ ہوں گے، اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوں گے۔ پتہ یہ چلا دنیا کے اندر اللہ کا دیدار نہیں، لیکن آخرت میں اللہ کا دیدار ہے۔ اللہ ہم سب کو اپنا دیدار کرا دے، آمین۔ اب اس کے بعد کہا جا رہا جب روح نکلنے کا وقت آتا ہے کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق وظن انہ الفراق والتفت الساق بالساق الی ربک یومئذ المساق، جب روح ہنسلی تک پہنچ جائے گی تو کہے گا کون ہے جھاڑ پھونک کرنے والا؟ وہ سمجھے گا بے شک یہ دنیا سے جدائی کا وقت ہے، پنڈلی پنڈلی سے لپٹ جائے گی، اس دن آپ کے رب کی طرف چلنا ہوگا۔ اس کے بعد یہ بیان کیا جا رہا ایحسب الانسان ان یترک سدی، انسان کیا یہ سمجھتا اسے بیکار چھوڑ دیا جائے گا؟ الیس ذلک بقادر علی ان یحیی الموتى، کیا وہ اللہ مردوں کو زندہ کرنے پر قادر نہیں ہے؟ اب اس کے بعد سورہ دہر، مکی سورہ ہے، اس کے اندر 31 آیتیں، 2 رکوع ہیں۔ هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، کیا انسان پر زمانے کا ایک ایسا وقت بھی گزرا ہے جب وہ کوئی قابل ذکر چیز تھا ہی نہیں؟ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہم نے راستے دکھائے، کوئی شکر گزار بن جائے، کوئی ناشکرہ بن جائے۔ اب نیک لوگوں کے بارے میں ہے ان الابرار یشربون من کاس کان مزاجها کافورا، بے شک نیک لوگ ایسے جام پیئیں گے جس میں کافور کی آمیزش ہوگی۔ نیک لوگوں کا ذکر ہے جو لوگ اپنی نظر پوری کرتے ہیں اور قیامت کے دن سے ڈرتے ہیں۔ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا، اور وہ اس اللہ کی محبت میں مسکینوں اور یتیموں اور قیدیوں کو کھانا کھلاتے ہیں۔ تو دیکھا آپ نے، مسکینوں کو، یتیموں کو، قیدیوں کو کھانا کھلانا، اور کہتے ہیں بے شک ہم اللہ کی رضا کے لیے تمہیں کھانا کھلا رہے ہیں، ہم تم سے کوئی بدلہ اور شکریہ نہیں چاہتے۔ نیک لوگ جو ہے وہ جنت کے اندر تختوں پر بیٹھے ہوئے ہوں گے اور جنت کے سائے ان کے قریب ہوں گے۔ پھر اسی طرح چاندی کے برتن اور شیشے کے آب خورے پھرائے جائیں گے، شیشے بھی وہ بھی چاندی کے قسم کے ہوں گے۔ پھر جنت میں ایسے جام پلائے جائیں گے جس میں سونٹ کی آمیزش ہوگی، کان مزاجھا زنجبیلا ویطوف علیہم ولدان مخلدون اذا رأیتہم حسبتہم لؤلؤا منثورا، اور ان کی خدمت میں ہمیشہ نوجوان ہی رہنے والے لڑکے پھر رہے ہوں گے، جب آپ انہیں دیکھیں گے تو انہیں بکھرے ہوئے موتی سمجھیں گے۔ پھر اسی طرح ان لوگوں کے لیے نعمتیں ہی نعمتیں ہیں، وہ ملکن کبیرہ، اور بڑی سلطنت ہوگی، ان کے اوپر باریک سبز اور موٹے ریشم کے لباس ہوں گے اور چاندی کے گنگر پہنائے جائیں گے۔ وحلوا اساور من فضہ، آیت نمبر 21 پر غور کیجیے۔ وسقاہم ربہم شرابا طہورا، اور ان کا رب انہیں پاک شراب پلائے گا۔ دیکھیے اللہ پلانے والے ہیں، اللہ جن کو پلائے کتنا خوش نصیب آدمی ہوگا۔
इन हाज़ा कान लकुम जज़ाअ व कान सायुकुम मशकूरा, कहा जाएगा बिलाशुबा ये तुम्हारा बदला है और तुम्हारी कोशिश काबिल कद्र है। कुरान के बारे में इन्ना नहनु नज़्ज़लना अलैकल कुरान तंज़ीला, बेशक हमने कुरान को थोड़ा थोड़ा करके आप पर नाजिल किया है। आगे कहा जा रहा इन्ना हाउला युहिब्बुनल आजिलता व यज़रून वराअहुम यौमन सक़ीला, बेशक ये लोग दुनिया को पसंद करते हैं और अपने पीछे भारी दिन को छोड़ देते हैं। आगे बयान किया जा रहा वमा तशाऊन इल्ला अन यशा अल्लाह इन्नल्लाह कान अलीमन हकीमा, और तुम अल्लाह के चाहे बगैर कुछ नहीं चाह सकते, बेशक अल्लाह खूब जानने वाला खूब हिकमत वाला है। युदखिलु मन यशा फी रहमती वज़्ज़ालिमीन अअद्द लहुम अज़ाबन अलीमा, वो जिसे चाहता अपनी रहमत में दाखिल करता है और उसने ज़ालिमों के लिए दर्दनाक अज़ाब तैयार कर रखा है। 29वां पारे की आखिरी सूरह है सूरह मुरसलात। ये मक्की सूरह, इसके अंदर 50 आयतें हैं, 2 रुकू हैं और इसके अंदर 10 मरतबा आएगा वैलुल यौम लिल मुकज़्ज़िबीन, हलाकत व बर्बादी है उस दिन झुटलाने वालों के लिए। वल मुरसलात उर्फ़ा, पै दर पे भेजी जाने वाली हवाओं की कसम, फिर तेज तूफ़ानी हवाओं की कसम, बादल फैलाने वाली हवाओं की कसम, उन्हें फाड़ कर जुदा करने वाली हवाओं की कसम, ये अल्लाह ताला ने हवाओं की कसम खाई है। इन्नमा तुअदून लवाक़ि, बेशक जिस चीज़ का वादा किया जा रहा तुमसे वो ज़रूर वाक़ होकर रहेगी। सितारे बेनूर हो जाएंगे, आसमान फाड़ दिया जाएगा, पहाड़ धुनी हुई ऊन की तरह उड़ाए जाएंगे, रसूलों को लाया जाएगा। फैसले का दिन है ये, आपको क्या मालूम फैसले का दिन क्या है? वैलु यौम ज़िल्लिल मुकज़्ज़िबीन, उस दिन झुटलाने वालों के लिए हलाकत है। पहले लोगों को हमने हलाक कर दिया। फिर इसी तरह बयान किया जा रहा क्या हमने तुमको हकीर पानी से पैदा नहीं किया, फिर उसको मजबूत ठिकाना नहीं दिया? फिर इसी तरह क्या हमने ज़मीन तुम्हारे लिए नहीं समेटी, ज़मीन में पहाड़ को गाड़ नहीं दिया? फिर आग के बारे में बयान किया जा रहा है जहन्नम की आग, इन्नहा तरमी बिशर्रिन कल क़स्र कअन्नहु जमालतुन सुफ़्र, बेशक जहन्नम की आग जो है महलों की तरह बड़ी बड़ी चिंगारियां फेंकेगी, गोया कि वो पीले ऊँट हैं। हाज़ा यौमुल फ़स्ल जमानाकुम वल अव्वलीन, ये फैसले का दिन है, हम उसमें तुम्हें और पहले लोगों को जमा करेंगे। नेक लोग जो हैं वो सायों में चश्मों में होंगे और लजीज फलों में जिस किस्म के वो चाहेंगे। आखिर में आ गए कुलू वशरबू हनीअम बिमा कुंतुम तामलून, कहा जाएगा मज़े से खाओ और पियो उन अमाल के बदले जो तुम किया करते थे। इन्ना कज़ालिका नज्ज़िल मुहसिनीन, बेशक हम नेकी करने वालों को इसी तरह बदला देते हैं। और आखिर में कहा जा रहा कुलू व तमत्तऊ क़लीलन इन्नकुम मुजरिमून, ऐ झुटलाने वालों तुम दुनिया में थोड़ा सा फ़ायदा उठा लो, थोड़ा सा खा लो, यकीनन तुम मुजरिम हो। आखिर में कहा गया फ़बिअय्यि हदीसिन बअदहु युमिनून, फिर इस कुरान के बाद वो किस बात पर ईमान लाएंगे। तो 29वें पारे में चंद बातें थी। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम लोग कुरान करीम को पढ़ने, समझने, अमल करने और लोगों तक पहुँचाने की तौफीक दे। आमीन। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप अपनी ज़कात, सदकात और अतियात दिए गए अकाउंट नंबर या QR कोड स्कैन के जरिए या फिर गूगल पे के जरिए भी भेज सकते हैं। मजीद जानकारी के लिए दिए गए नंबर पर राब्ता कायम करें। सपोर्ट अलबिर।